को मजीद जख्मी करे। हमारी पूरी हमदर्दी उनके साथ है, हम उनकी इन कुर्बानियों का एतराफ करते हैं। लेकिन परवेज रशीद साहब, हाजी अदील साहब से थोड़ी देर पहले हमने बात की थी, वो जब ये कहते हैं कि जब आपकी हुकूमत थी, सरदार मेहताब अब्बासी वहां पे चीफ मिनिस्टर थे, उस वक्त आपके 31 MPAs थे, उस वक्त पख्तूनख्वा के हक में एक करारदाद पास हुई थी, उस वक्त एतराज नहीं था। आज जब आपकी सुबह सरहद की असम्बली के अंदर 5 या 6 लोग हैं, आज आप इस मुकम्मल तौर पर इत्तेफाक राय क्यों चाहते हैं एक सूबे को नाम देने के हवाले से? देखिए, सूबाई असम्बली की करारदाद जो है वो आईनी तरमीम तो करने का इख्तियार नहीं रखती ना। इस तरीके से तो बाकी सूबे भी अपनी अपनी करारदादें पेश करना शुरू कर देंगे, और फिर क्या हर सूबे की करारदाद से आप आईनी तरमीम कर? लेकिन एक सेंटीमेंट तो सामने आ जाता है कि लोग क्या चाहते हैं, लोगों के नुमाइंदे क्या चाहते हैं। लेकिन परवेज रशीद ये फरमा रहे हैं कि फर्ज करें अगर पंजाब असम्बली का करारदाद कर दे कि अगर नाम बदला गया तो हमें कबूल नहीं होगा, या कोई और बात? अक्सर मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि हमें इस वक्त कोई ऐसा, और दूसरी बात देखिए, जहां तक 17वीं तरमीम का तल्लुक है, क्या मुझे बताइए कि कौन सी जमात है? क्या आज खान अब्दुल वली खान साहब जिंदा होते तो क्या हम उनसे हम ये कहते कि हम आमरीयत खत्म नहीं करेंगे लेकिन सूबे का नाम पहले तब्दील करेंगे? मैंने तो कभी ऐसी कोई बात उनके मुंह से कभी नहीं सुनी थी। वो तो जमहूरी रहनुमा थे, जमहूरियत के लिए जदोजहद करते थे। और देखिए, दूसरी बात अर्ज ये है कि ये अजब तमाशा है कि ये वुज़रा जो है, इन्होंने कराची में कुछ ऐसे बयानात दिए जिनसे आसिफ जरदारी साहब को मुश्किलात का इन्होंने शिकार कर दिया। अब बाबर अवान साहब ने इस्लामाबाद में बैठ के एक ऐसा बयान दे दिया जिससे मजीद आसिफ जरदारी साहब के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। तो पहली बात तो यह है कि हम सिर्फ उस बात को सुनेंगे जो असफंदियार वली कहेंगे और जो आसिफ जरदारी साहब अपने मुंह से कहेंगे। इससे नीचे के तमाम लोग जो हैं, इनकी हरकतें पिछले 2-3 दिनों में जो आपने देखी हैं और पूरी कौम ने देखी हैं, उसके बाद इनकी बातों पर मालूम नहीं कि ये किसके इशारे पर बातें करते हैं और क्यों करते हैं और ये पाकिस्तान में क्या करवाना चाहते हैं। लिहाजा बाबरवान की किसी बात को मैं संजीदगी से नहीं लेता और ना किसी दूसरे की बात को संजीदगी से लेता। बहुत शुक्रिया बताता है तो असफंदियार वली बात करें, आसिफ अली जरदारी साहब बात करें। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी आपकी परवेज रशीद साहब। लो भैया, बहरहाल वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। बोलता पाकिस्तान जारी है। बोलता पाकिस्तान में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम। मुश्ताक मिन्हास, मैंने देखा है तुम इतने झूठे आदमी हो। हमने वादा किया हुआ है कि कैमरे के आगे जो है ना कोई चीज नहीं छुपानी। ये एक ख्वाजा सरार राफिया, इसने तुम्हें मैसेज किया, तुम एकदम से उसको डिलीट करने के चक्कर में थे। मैं वो पढ़ रहा हूँ, तुम चाहे जो मर्जी कर लो, मेरा मुझे गोली मार दो चाहे। अच्छा, आपको क्या पता? मुश्ताक साहब, आप बहुत ज़हीन हैं और फरिश्ता सीरत इंसान हैं। आपको किसने कहा? खैर, बस मुझे आपसे एक गिला है, आप ख्वाजा सराओं के प्रॉब्लम पे प्रोग्राम नहीं करते। हम आपसे इतने इम्प्रेस हैं, आप जैसी शर्ट खरीदी है मैंने। अच्छा, अब ये है कि ख्वाजा सराओं पे हम प्रोग्राम तो रोजाना करते हैं, पाकिस्तान के सियासतदानों को डिस्कस करते हैं। आपने किसने कहा कि हम नहीं करते? अच्छा, लेकिन ये कि यानी तुम्हारी कमीजें इम्प्रेस करती हैं तो उनको करती हैं? नहीं, ये बात नहीं। आपने वैसे मेरा एक तो वैसे ये बिल्कुल इखलाकी दायरे में नहीं आता। मैंने बददियानती की, लेकिन मैंने जब देखा तुम जल्दी जल्दी शर्माते हुए, मुंह पे सुर्खी थी तुम्हारे और तुम डिलीट करने के चक्कर में थे। बात नहीं है। मैंने अच्छा, मैं समझा कि किसी और पार्टी का बुरी बात तुम्हारे। मेरा फोन वापस कर, मैं आपसे माजरत चाहता हूँ। अच्छा भैया, ये बड़े बड़े इश्यूज तो अपनी जगह होते रहेंगे। बहुत दिन पहले से हम एक रोना रो रहे हैं, धान। यार, हमारा काश्तकार गरीब आदमी होता है बेचारा। अच्छा, साउथ पंजाब में तो बिल्कुल ही कोई सेंटर नहीं खुला ना, लेकिन मुझे बार बार कॉल आ रही है कि ये जो सेंट्रल पंजाब है, गुजरावाला, यहाँ पर भी अगर किसी की आए भी हैं, कोई सेंटर खुला भी है तो पैसे नहीं दिए। ये भी एक प्रॉब्लम इधर का है। लेकिन साबिक वजीर ममलिकत इसाक खान खाकवानी साहब इसके पीछे लगे हुए हैं। ये हाई कोर्ट वगैरह में भी पहुंच गए। इनसे पूछते हैं कि कोई इनकी दाद रसी की कोई गुंजाइश निकली या नहीं। जी, अस्सलाम वालेकुम खाकवानी साहब। मुश्ताक साहब, बड़ी मेहरबानी।
آپ نے سر یہ تیسری دفعہ ہے کہ جنوبی پنجاب کے دھان کے کاشتکاروں کے لیے نا اپنا تھوڑا سا وقت نکالا ہے. میں یعنی کاشتکار کا ایشو ہے, اس کو سیریسلی ہمیں لینا چاہیے سر. وہ دیکھیں وہ بیچارہ تو اپنی فصل اگا کے تو وہ تو پھر اسی امید پہ بیٹھا ہے نا جی, اسی پہ یہی اس کے بچوں کی یہی رزق ہے. تو کیا سر آپ سنا ہے ہائی کورٹ میں گئے تو کیا آپ کو میں جہاں پہلی دفعہ آپ کے پاس آیا تھا نا جی 5 نومبر کو, جی اور اس وقت یہ پالیسی بنا رہے تھے جو ای سی سی نے بنائی تھی نا 1 ستمبر کو, اس کے لیے یہ پالیسی بناتے بناتے انہوں نے 17 نومبر کو جا کے پالیسی نکالی, اور اس میں صرف 14 اضلاع سے انہوں نے خریداری کا نوٹس جاری کیا, اور وہ سارے تھے حافظ آباد اور اس علاقے میں سہیوال. اور ہمارے جو جنوبی پنجاب کے 22 اضلاع تھے اس میں سے ایک سینٹر بھی نہیں کھولا. اور آپ کے پاس وزیر صاحب بھی آئے تو انہوں نے بھی وعدہ کیا مگر کچھ نہیں کیا. تو میں پھر مجبوراً جی ہائی کورٹ ملتان بینچ میں گیا جی, اپنا 23 تاریخ کو نومبر کو میں نے ریٹ کی, اور وہاں سنی گئی, انہوں نے نوٹس دیا, تو ان کی طرف سے ڈپٹی اٹارنی جنرل پیش ہوا, اور 25 کو میرے حق میں یہ فیصلہ کر دیا گیا. 2 دن کے اندر ہائی کورٹ نے دیکھیں کتنی مہربانی کی, انہوں نے کہا یہ بڑی زیادتی ہے, اور انہوں نے ڈائریکشن دی ہے کہ اپنا جتنے متعلقین لوگ ہیں جن میں پاسکو کا ہیڈ بھی ہے اور وزارت زراعت بھی ہے, کہ جی آپ پورے پنجاب میں یہ کھولیں سینٹر, کیونکہ یہ نفی ہے ای سی سی کے ڈیسیژن کی. آپ کے پاس یہ آرڈر آ گیا ہے؟ جی میرے پاس آرڈر ہے, میں کل صبح جا رہا ہوں جی پاسکو کے چیئرمین کو یہ ڈیلیور کرنے. حالانکہ ان کا ڈپٹی اٹارنی جنرل نے ان کو اطلاع دے بھی دی ہے, مگر میرا بھی فرض بنتا ہے کہ ان کو کاغذ دے کر ان سے ریکویسٹ کی جائے کہ جی آپ اس میں اس قسم کا اسٹانس نہ لیں, کیونکہ آپ نے 50 سے 60 سینٹر کھولے تھے پنجاب میں, آپ نے صرف 52 کھولے ہیں, اور وہ صرف مخصوص علاقے میں کھولے ہیں. تو آپ کا کیا مطالبہ ہے کہ کتنے سینٹرز جنوبی پنجاب کے جو 22 ڈسٹرکٹ ہیں اس میں کتنے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر کھلنا چاہیے؟ کم از کم جی ان کے پاس وہ پچھلے سال جو انہوں نے پروکیورمنٹ کی تھی مشتاق صاحب, ان کے پاس وہ لسٹیں موجود ہیں, ان کے سے کتنی انہوں نے خریداری کی وہ بھی ان کے پاس موجود ہے. صرف ان سینٹر کو ایکٹیویٹ ہی کرنا ہے نا جناب. اگر کسی کے ساتھ شکوہ ہے یا کسی نے ان کا کام پورا نہیں کیا, اس کو نکال دیں, باقی سینٹر تو کھول دیں. ایک تو یہ ہے. دوسرا جناب آپ کی طرف سے یہ ریکویسٹ کر دی تھی کہ انہوں نے اپنا پچھلے سال سے 17% کے قریب کم قیمت نکالی ہے. پہلے 1500 روپے قیمت تھی, اس دفعہ انہوں نے 1250 رکھی ہے. آج انہوں نے 9% ڈیزل کی قیمت بڑھائی ہے, اور پاکستان کی پہلی ہسٹری میں 70 روپے 52 پیسے ڈیزل ہو گیا ہے, جو کہ پیٹرول جو 66 روپے ہے اس سے جناب یہ. اور ڈیزل ہی تو استعمال کرتا ہے کاشتکار اس میں ٹیوب ویل وغیرہ میں. بالکل جی, بہت بہت شکریہ آپ اسحاق خان خاکوانی صاحب. لیکن نصیر صاحب یہ تو دھان کا مسئلہ تو ابھی تک ادھر ہے, اور اللہ کرے کہ ہائی کورٹ کے آرڈرز کو دیکھیں. پہلے چینی کے مسئلے کے اوپر آپ دیکھیں, چینی آج 52 روپے کلو بک رہی ہے پورے ملک میں, بلکہ پنجاب میں سارے بک رہی ہے, اور باقی صوبوں کے اندر بھی فراوانی ہے. 40 روپے کی ہائی کورٹ سپریم کورٹ نے یہ آرڈرز کیے, لیکن 40 روپے کی نہیں بک سکی جی, قلت پیدا ہو گئی تھی. 52 روپے کیا, اور ہر دکان کے اوپر کوئی لائن نہیں ہے اب, اور وہاں پر سارے معاملات یکدم ٹھیک ہو گئے. آپ دیکھیں کہ جن نے پرانا سٹاک رکھا ہے وہ کیا. دوسرا پیٹرولیم کی قیمتیں عید کے دوران ہی, ذرا اس وقت ہم بھی چھٹی پہ تھے, اور پیٹرولیم 1 دسمبر سے آج جو ہے نا 4 5 روپے جو ہے وہ سارا ڈیزل پیٹرول ہائی اوکٹین جو بھی مٹی کا تیل سب میں اضافہ ہو گیا. اب اس سے کرائے بڑھیں گے, اس سے ٹرانسپورٹرز جو ہے وہ ہڑتال پہ جا رہے ہیں, باقی لوگ بھی سفر کریں گے. تو اب دیکھنا چاہیے کہ کیا سخت بھی ہے لوگوں کی یا نہیں ہے. میرے خیال میں سخت اب نہیں ہے, بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. آپ کبھی کبھی عقل کی بات کرتے ہو, وہ جو میں نے ایسے ہی نہیں فکر بازی پکڑ پن کیا, ویسے تم صحیح کہہ رہے ہو. میں وہ سیاستدانوں کی ایک مخصوص قسم جو ہے, نہیں آپ نے پوری بات یعنی مجھ سے معذرت, سیاستدان دیکھیں, مجھ سے معذرت قبول نہیں ہو سکتی. میری بات سے بالکل معذرت, تم معاف کر دو. میں نہیں, پوری قوم کو معافی مانگنی چاہیے, اس لیے کہ سیاستدان لوگوں کے آپ سے آپ کے اور بہت سے ہیں. آپ کبھی کبھی ذہانت کی بات کرتے ہو, میں مان رہا ہوں نا یار, میں دکھ ہوا, اچھا کلوزنگ مان لیا, میں ووٹ دیتا ہوں, مجھے اس کی حرمت کا, وہ کرپشن کرے گا اس کو بے نقاب کریں گے, لیکن اس کی حرمت کا خیال, عزت کا خیال مجھے اور آپ کو رکھنا. ہم یہاں پر لوگوں کے سامنے بیٹھے ہیں کیمرے, اور آپ دل سے معافی مانگے. میں دل سے پروگرام کے بعد بھی ناظرین آپ سے اجازت چاہیں گے, لیکن جانے سے پہلے ہمارا ای میل ایڈریس boltapakistan@tot.tv. نصر جاوید اور مشتاق مناز کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.